بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. عليه 15 رمضان المبارك يوم ولادت حضرت امام حسن رضي الله عنه. حضرت علی رضي الله عنه سے روایت فرماتے ہیں کہ امام حسن رضي الله عنه سینے سے سر تک حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کامل شباحت ہیں، سبحان اللہ. اور امام حسین سینے سے نیچے پاؤں تک حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل شباحت ہیں. امام ترمذی میں اس کا ریفرنس کوڈ ہے.